اللہ جب یہ فرمائے محبوب تجھے نہ بناتا میں دنیا ہی نہ بناتا، تو جس کی خاطر دنیا بنائی ہے اس حبیب کی شان سمجھ نہیں آتی؟ اعتراض کرتے ہو؟ تو اعتراض کرنے والے جان لیں کہ اعتراض کرنے والوں کے لیے ہدایت نہیں ہے، جنت نہیں ہے، راحت نہیں. تو میں نے یہ اتنی باتیں صرف آپ کے سامنے اس لیے کی کہ آپ جان لیں نبی کے بارے میں کبھی کوئی ہلکا لفظ نہ کہنا ہے، نہ سننا ہے، نہ سہنا ہے. سوچنا بھی نہیں ہے، کہنا بھی نہیں ہے، سننا بھی نہیں ہے، اور سہنا بھی. اونچی کوئی کہے تو ٹھیک ہے جی، اس نے کہا وہ جانے نہیں، ہم نے سہنا بھی نہیں. اس کو جو حکم ہے اس کے مطابق. میرے دوستو اور بزرگو، یہ قیامت کو جھٹلانے والے آج ان کو اگر کہا جائے کہ جی آخرت میں پکڑ ہوگی، کافر کہہ دیتے ہیں آخرت کوئی نہیں ہے، دنیا ہی ہے سب کچھ، بس ختم. تو ان کو بتا دیا گیا آگے تمہارا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم. ایمان لاؤ، نبی کا ادب کرو، اللہ سے ڈرو تو جنت ملے گی، ورنہ ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم. اور قیامت کے دن جب پکڑے جاؤ گے نا، او دور سے آگ تمہیں دیکھ کے شور کرے گی، آگ پہچانتی ہے کافر کون ہے، مومن. اونچی مومن کو دیکھ کے ٹھنڈی پڑ جائے گی، کافر کو دیکھ کے چنگھاڑے گی. تو اللہ نے پہچان دی ہے یا نہیں دی ہے؟ اونچی کہیں تو جب آگ کو پہچان دے رہا ہے تو اپنے پیاروں کو نہیں دی ہوگی پہچان. لوگ کہتے ہیں کیسے پتا چلے گا کون صحیح ہے کون غلط ہے؟ وہ آگ کو پہچان دے رہا ہے، کافر کو دیکھ کے بھڑکے گی، مومن کو دیکھ کے. میں نے یہ حدیث آپ کو سنائی ہے پہلے بھی کئی مرتبہ، اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے پھر سن لو اور خوش ہو جاؤ. بڑی پیاری حدیث ہے، ساری حدیثیں پیاری ہیں لیکن اس میں جو بات بیان ہوئی ہے وہ دل کو بہت خوش کرتی ہے. قیامت کے دن ہر ایک نے پل صراط پر سے گزرنا ہے، بال سے باریک، تلوار سے تیز. نیچے آگ بھڑک رہی ہے جہنم کی، اوپر یہ پل ہے، ہر ایک نے گزرنا ہے. 500 سال کا رستہ، بعضوں نے زیادہ بھی لکھا ہے، گزرنا ہے. جو ایمان والے نہیں ہوں گے، بہت گناہگار ہوں گے، گرتے جائیں گے اس میں، آگ میں گرتے جائیں گے. انشاءاللہ ہم حضور کی نعت پڑھتے ہوئے گزر جائیں گے. رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے. حضور کھڑے ہوں گے اور وہاں رب سلم رب سلم، سلامتی مانگ رہے ہوں گے ہمارے لیے. تو اعلی حضرت اس پہ جھوم اٹھے اور کیا کہتے ہیں؟ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضور صدا لگا رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں رب سلم، یا اللہ سلامتی. تو حضور جب کہہ رہے ہیں تو حضور کے غلاموں کو انشاءاللہ کوئی خطرہ. وہ کہتے ہیں وجد کرتے گزرو. یہ پل گزرنا ہے سب نے، نیچے آگ بھڑک رہی ہے. 500 سال کا یا کتنے سال کا جو بھی رستہ، بعضوں نے ہزاروں لکھا ہے، میں نے تو کم سے کم بتایا جو اوپر سے گزرنا ہے. وہ کہتے ہیں سیدھا چڑھائی 500 سال، پھر 500 سال، پھر آگے اس طرح بیان ہوا ہے. 500 سال کا رستہ، بال سے باریک، تلوار سے تیز، نیچے آگ بھڑک رہی ہے، سب نے چلنا ہے. یہ آپ نے سنا ہوا ہے، اب سنیں جو حدیث سنانی ہے. جب مومن اس پر سے گزرے گا کون؟ اونچی ایک بار اور،
اب آپ نے جاننا ہے مومن ایمان والا پختہ پکا یقین والا جب گزرے گا تو نیچے آگ سے آواز آئے گی, جو پل کے نیچے آگ بھڑک رہی ہے اس سے آواز آئے گی, جز یا مؤمن فإن نورک اطفا علی حبی, اے گزرنے والے مومن جلدی جلدی گزر جا, تیرا نور میری آگ کو بجھا رہا ہے. اللہ فَإِنَّ نُورَكَ, تیرا نور, بے شک تیرا نور, یہ تو نبی کو نور نہیں مان رہے, وہ آگ کہے گی اے مومن تیرا نور میری آگ کو بجھا رہا ہے. تو مومن کو جب اللہ نے اتنی شان دی ہے تو جس کا کلمہ پڑھ کے مومن بنتے ہیں اس نبی کی کتنی شان ہوگی. یہ لوگ اندازہ کوئی خیال نہیں کرتے, گستاخی بے ادبی کر دیتے ہیں, ان کو سوچنا چاہیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسی بات کرنا. آگ پہچانتی ہے مومن کون ہے اور کافر کون ہے, بےمان کون. وہ آواز جیسے ہنڈیا جوش مارے نا وہ آواز آتی ہے, اس طرح آگ سے غضبناک آواز آئے گی جب وہ دور سے یہ ان کو دیکھ لے گی. میرے دوستوں اور بزرگوں, ہم سب کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. اللہ سے اونچی کہیے, جہنم کی آگ جب جوش مارے گی تو بولیے سب کے پتے پانی ہو رہے ہوں گے یا نہیں؟ ذرا سی یہاں آگ ہو جائے تو کیا حال ہوتا ہے؟ وہ آگ نفسی نفسی کا عالم, نفسی کا مطلب میری جان, میری جان مجھے اپنی پڑی, سب کے سب کیا کہہ رہے ہوں گے, اللہ مجھے بخش دے, نہ ماں کو بیٹے کی نہ بیٹے کو ماں کی, کسی کو ایک دوسرے کی ہوش نہیں, اپنی اپنی, اللہ بس میں بخشا جاؤں, میں ادھر ادھر بھی نہیں گیا, مجھے بخش دے بس, نفسی نفسی کا یہ عالم ہوگا. انبیاء کرام اللہ کے غضب سے اس وقت جس حال میں ہوں گے ان کی شان کے مطابق سب ڈر رہے ہوں گے, ایسے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میری اور آپ کی تسکین کریں گے. میری اور آپ کی اونچی تسکین کریں گے. تو بتائیے میرے نبی جیسا کوئی ہے جنہوں نے وہاں بھی بچانا ہے؟ کیا ہمیں ان کے لیے غلط باتیں سننی چاہیے, جو سنائیں ان کو پسند کرنا چاہیے؟ تو یہ آپ کا آج امتحان ہے کہ جو نبی کے بارے میں غلط بات کرے اس کو سننا بھی اور سہنا بھی نہیں, ورنہ عذاب بیان ہو رہا ہے آپ کے سامنے. میرے دوستوں اور بزرگوں, اللہ کے نبی جتنے ہیں سب کے سب 1,24,000 یا 2,24,000 جتنے اللہ نے بنائے کم و بیش 1,25,000, وہ سب کے سب عزت والے ہیں. ہمیں کسی کی بے ادبی سوچنی بھی نہیں چاہیے, یہ آپ نے سن لیا. ہم اہل سنت و جماعت یہ عقیدہ یقین ایمان رکھتے ہیں کہ نبی ہمارے جیسے نہیں ہے, اللہ نے ان کو شان عطا کی ہے. کتنی شان, سب کا درجہ ایک جیسا نہیں ہے, جتنی شان عطا کی ہے کوئی غیر نبی, جو نبی نہیں ہے وہ ہرگز نبی جیسا ہو سکتا نہیں. ہم نبیوں کے کمالات مانتے ہیں, ہم نبیوں کے کمالات, حضرت داؤد علیہ السلام لوہے کو نرم کر دیتے تھے ہاتھ میں, ان کے ہاتھوں میں لوہا نرم ہو جاتا تھا, اللہ نے ایسی آواز دی تھی, تسبیح پڑھتے تھے پرندے رک جاتے تھے, ہوائیں رک جاتی تھیں, اتنا اثر ان میں. حضرت سلیمان کے لیے اللہ نے ہوا ان کے قابو میں, جن ان کے قابو میں, جس طرح وہ ہوا کو حکم دیتے تھے تیز چل تیز چلتی تھی, نرم چل نرم چلتی تھی. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کمال دیا تھا, لکڑی مارتے تھے پتھر پہ چشمے جاری ہو جاتے تھے.
सारे आपने सुने, हम सारे कमालात मानते मानते हैं, तो नबियों के बारे में उनके कमालात का इनकार करना मोमिन का काम। मोतज़िला ये एक फिरका था पहले, अब नहीं है, अब उनके कुछ चाहने वाले निकल आए हैं। मोतज़िला ये अलग हो गए थे मुसलमानों से, इसीलिए उनको मोतज़िला कहते। ये कहते थे ये जो मोजज़ात है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनाते हो, जी चांद को दो टुकड़े कर दिया, सूरज को लौटा दिया, पत्थरों से कलमा पढ़वा दिया, पत्थरों को चला दिया, दरख्तों को चला दिया, ये कर दिया, बनाई हुई बातें हैं, ये मोतज़िला कहते थे। तुम लोगों ने कहानियां बना ली है, बनाई हुई बातें हैं, ऐसी कोई बात नहीं। तो जिन्होंने ये कहा बर्बाद हुए या नहीं हुए? ऊंची तबाह हो गए। कुरान बयान कर रहा है, वलियों की शान बयान कर रहा है, वो हजरत सुलेमान का उम्मती इतनी दूर से इतना बड़ा तख्त ला रहा है, सैकड़ों मील, एक मील एक महीने जाने एक महीने आने का रास्ता, 500 आदमी मिलके उस तख्त को उठाए, उठता नहीं है, तो उसको अल्लाह का वली आंख झपकने से पहले लाया या नहीं लाया? कुरान में है, कुरान में है। तो जब हजरत सुलेमान के वलियों की ये शान, जो उनकी उम्मत का वली था आसिफ बिन बरखिया, नबी नहीं था, हजरत सुलेमान ने उसकी इस करामत पर क्या फरमाया, हाजा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब के फजल में से है। ध्यान से सुनना, बड़ी अहम बात करने लगा हूं। मिन का लफ्ज बाज के लिए आता है, ये मेरे रब का पूरा फजल नहीं, उसके फजल में से कुछ है, थोड़ा सा है, मिन थोड़ा सा है, बाज है। ये हजरत सुलेमान ने कब कहा? जब नामुमकिन बात हुई। कौन सी बात? जरा ऊंची कह दो। एक महीने जाने का रास्ता, एक महीने आने का रास्ता, इतना वजनी तख्त 70 फुट लंबा, 70 गज लंबा और 40 गज चौड़ा, उस पे लोहा लकड़ी सोना चांदी हीरे जवाहरात गलीचे बिछे हुए, इतना वजनी इतना बड़ा तख्त इतनी दूर आंख झपकने से पहले लाना नामुमकिन है या नहीं? पूछ रहा हूं। अल्लाह का वली लाया, हजरत सुलेमान ने कहा हाजा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब के फजल में से कुछ फजल है। और हबीब के लिए कुरान में वकान फजलुल्लाहि अलैका अजीमा, वहां मिन फजल है, यहां फजल अजीम है। जब थोड़े से फजल की ये शान है, फजले अजीम की कितनी शान होगी। अल्लाह यार, ये उसी की बरकत है। हजरत उमर मदीने में खड़े निहावन देख रहे हैं, सारिया को बता रहे हैं पहाड़ की तरफ हो जाओ, कितने सैकड़ों मील का फासला, हजरत उमर मदीने से खड़े देख रहे हैं, ये उसी की बरकत। जब हजरत सुलेमान की उम्मत के वली की ये शान, मेरे नबी पाक की उम्मत के वली की कितनी शान, फिर वलियों के सरदार गौसे पाक की कितनी शान। तो वो जो एतराज करते हैं, जरा संभाल के उनसे कहें, जरा होश से। और मैं पहले आपको कह चुका हूं, अगर वो तारीफ नहीं कर सकते, इज्जत नहीं कर सकते, तो चुप तो रह सकते हैं ना, ना बोलो, लेकिन उनके बारे में मनफी कलाम करोगे तो मुसलमान ने सुनना भी नहीं है, सहना भी नहीं है। ये आपने सुन लिया, अच्छा जी।